अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर फिजा खान और मैं हूं पाकिस्तान। अब्दुल्ला साहब, मेरी समझ में एक बात नहीं आ रही है कि जब मोदी सरकार के ज़ेर असर जो भारतीय अदलिया है उसे इस इंतहा पसंदाना अमल के हक ही में फैसला देना था, तो आर्टिकल 370 का जो मसला है वो 4-4.5 साल तक लटकाए क्यों रखा? दुनिया को पागल बनाया जा रहा था, आंखों में धूल झोंकने के लिए किया जा रहा था सब कुछ। वो अपॉर्चुनिटी ये थी कि बाइडन के इलेक्शन होंगे तो उसके अंदर कैमिला हैरिस जो हैं, जो कि भारतीय निजात खातून हैं, वो आएंगी बतौर वाइस प्रेसिडेंट आएंगी। अब मसला ये है कि वो वाइस प्रेसिडेंट आके वो खातून जो हैं वो अब देखे ना, उनका सामने नजर आ गया। फिर इसी तरह से ऋषि सोनक जो हैं वो बतौर वजीर आजम बरतानिया आ गए। फिर उसके साथ वाइट हाउस को जो है तकरीबन घेराव में ले लिया और उनकी अदलिया के अंदर भी जो है वो बाकायदा भारतीय निजात लोग मौजूद हैं। तो ये वो सारी बातें हैं जिसको हमें समझने के लिए ये बड़ा अहमियत का हामिल है कि ऐसा एक वक्त के ऊपर किया गया, यानी कि अटूट अंक की ये बात जो करना है ये तो मेरे ख्याल में क्राइम है। तो मकसद ये है कि आज यूनाइटेड नेशन के कवानीन की धज्जियां उड़ा दी गई। यूनाइटेड नेशन कहाँ मौजूद है? अदलिया का काम तो गैर जानिबदार फैसले करना होता है, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि भारतीय अदलिया में अदल का कोई तस्वुर ही नहीं है। वो मोदी सरकार की बाकायदा आला कार साबित हो रही है। अब ये जो आज भारत की सुप्रीम कोर्ट ने कश्मीर की खुसूसी आईन हैसियत के मामले पर फैसला सुनाते हुए कहा है कि आर्टिकल 370 आइन की आरिजी शिक थी। क्या समझ आ रही है जालिमाना फैसले पर आप? उसके बाद अभी आपने रिसेंटली हिस्ट्री में आपने देखा जो बाबरी मस्जिद का जो केस हुआ और वो इंडियन कोर्ट में गया, उन्होंने कितना मजा का खेल, कितना स्टूपिड और कितना इडियोटिक किस्म का फैसला दिया कि जी जो मंदिर की जो मस्जिद के नीचे बुनियादियां हैं उनके नीचे तलाश कर रहे जी आप मस्जिद के रिमेन्स को। अभी तो वो शुक्र करे अभी ताजमहल के ऊपर मुकदमा नहीं हुआ, क्योंकि बीजेपी का एक दहशतगर्द कह चुका है कि ताजमहल जहाँ पे बना उसके नीचे वहाँ भी एक मंदिर था, अभी तो ताजमहल पे उन्होंने मुकदमा करना है। अब उसके बाद आप आ जाइए 370 जिसको महफूज कर दिया गया था। इस वक्त क्यों ये फैसला सुनाया गया? परसों नरेंद्र मोदी की पार्टी ने इलेक्शन जीता है और अब नरेंद्र मोदी फ्यूचर में ये जो है इलेक्शन की तरफ और वो थर्ड टेन्योर के लिए वाउच कर रहा है कि वो जाएगा। इन तमाम सर्कमस्टांसेस में कोई अहमक, कोई बेवकूफ़, कोई एवरेज माइंडेड शख्स भी क्या ये एक्सपेक्ट कर सकता था कि इंडियन सुप्रीम कोर्ट जो है वो 370 को के खिलाफ फैसला देगी? 370 तो एक मतलब देखिए ना, मुझे तारीख से जब खेला जाता है तो कोई जज्बात में बात नहीं करनी चाहिए। जब तारीख से खेला जाता है तो इंसान को अफसोस होता है। अब इंडिया की सुप्रीम कोर्ट ने उसकी हैयत ही बदल के रख दी है। उन्होंने कहा कि जी ये तो टेम्परेरी नहीं था। भाई टेम्परेरी नहीं था तो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन था क्यों? उसी वक्त चाहिए था 1947-48 में इंडिया की जो गवर्नमेंट की चाहिए था वो लॉ पास कर देती कि जी जम्मू एंड कश्मीर जो है वो इंडिया का हिस्सा है। किसने रोका हुआ था? फिर शिमला एग्रीमेंट के अंदर जो क्लॉजेज है उसके अंदर इंडिया की गवर्नमेंट ने कमिट किया हुआ है कि जम्मू एंड उसकी आप आर्टिकल 7 उठा के पढ़ लें। उन्हें कहा जी इसका फैसला बाहमी अफ़वाम व तफ़हीम से होगा और अगर नहीं होगा तो इसको यूएन की रेजोल्यूशन के मुताबिक डिसाइड किया जाएगा। जवाहरलाल नेहरू इज ऑन रिकॉर्ड इन सेइंग कि हम कश्मीर, उसने तकरीर में अपनी कहा था, उसने खत पाकिस्तान को लिखा था कि जी हम कश्मीर का जो जम्मू एंड कश्मीर का फैसला जो है वो जम्मू एंड कश्मीर के लोगों की अपना जो ख्वाहिश को मद्देनजर रख के किया जाएगा। ये तारीख के औराक है जिनको, लेकिन जब एक दहशतगर्द हुकूमत हो, जब नरेंद्र मोदी जैसा मैसोलिनी और हिटलर का बाप जो है और अमित शाह जैसा एक जलील तरीन इंसान और उसके साथ एक और शख्स है जिसको कहते हैं अजीत कुमार डेविल, जब ये कॉम्बिनेशन बना हुआ हो एक मुल्क के अंदर, तो वहां आप समझते हैं कि जजेस इंडिपेंडेंट फैसले देंगे? वैसे भी सब कॉन्टिनेंट में इस इलाके में कौन से जज हैं जो इंडिपेंडेंट फैसले देते हैं? कौन से जज जो हटके फैसले देते हैं? तो उनके अंदर तो पूरा प्रेशर है बीजेपी के दहशतगर्दों का और आरएसएस के दहशतगर्दों का, क्योंकि जो आरएसएस है उसकी आप अगर उनकी प्रीफेस पढ़ ले उनकी किताब का जो डॉक्टर हजवर ने लिखी थी, उसने क्या कहा था? उसके प्रीफेस में उसने लिखा था कि इंडिया के अंदर सिर्फ हिंदू रहेंगे, बाकी जो लोग हैं उनको कन्वर्ट होना पड़ेगा हिंदुओं में अगर वो इंडिया में रहना चाहते हैं। तो ये वो दहशतगर्दी है जिसमें इंडिया की हुकूमत बिलीव करती है। तो अब फिर इंदिरा गांधी, पार्लियामेंट में इंदिरा गांधी ने कहा, तो आपने उसकी जो तकरीर थी कि जी मैं अपने पुरखों को माफ नहीं कर सकती कि उन्होंने सब कॉन्टिनेंट को डिवाइड किया,
تو جب وہ ڈیوائڈ کر دیا، جموں اینڈ کشمیر میں نہرو کا ایک illicit افیئر چل رہا تھا ماؤنٹ بیٹن کی بیوی سے، آپ کو یاد ہوگا اس نے ماؤنٹ بیٹن کی بیوی کو استعمال کیا اس ریلیشن شپ کے اوپر، تو یہ تو ہے ہی غیر اخلاقی شروع سے۔ اور پاکستان کا ہر دور میں، ایک دور میں نہیں، ہر دور میں ہم نے کشمیر کو بیچا۔ انڈیا سے خبر آئی ہے وہ یہ ہے کہ بھارتی سپریم کورٹ اپنی روایتی ہٹ درمی کو اپناتے ہوئے، یاد ہوگا ناظرین ماضی کے اندر وہ بابری مسجد کے اوپر بھی ایک فیصلہ دیا تھا، آج وہاں پہ یہ فیصلہ آیا ہے کہ آپ کو یاد ہوگا 5 اگست 2019 کو ایک فیصلہ کیا گیا تھا جو کہ داخلی خود مختاری تھی مقبوضہ کشمیر کی، آرٹیکل 370 کے تحت جس کو ختم کر دیا گیا تھا، اس کے خلاف ڈفرینٹ پٹیشنز جو اس وقت موجود تھیں بھارتی سپریم کورٹ کے اندر، ان کو جو ہے ختم کر دیا گیا ہے اور فیصلہ جو بھارتی حکومت ہے اس کے حق میں دے دیا گیا ہے اور بھارتی کشمیر کو اٹوٹ انگ ڈکلیئر کر دیا گیا ہے۔ اب اس کے کیا اثرات ہوں گے اور جو انٹرنیشنل قوانین ہیں اس کے مطابق کیا یہ فیصلہ جو انڈین سپریم کورٹ ہے کر سکتی ہے، آنے والے جو وقت کے اندر اس کے کیا اثرات ہوں گے، ریجنل سیکورٹیز کے اوپر کیا ہوں گے، پاکستان انڈیا کے جو حالات و واقعات ہیں، تعلقات ہیں، کیا بہتری کی طرف مزید ہم نے جو جانا تھا وہ مزید خرابی کی طرف جائیں گے؟ ڈاکٹر صاحب آپ کے لیے جب یہ خبر آئی انڈیا سے، انڈین سپریم کورٹ کی، ایکسپیکٹڈ تھی یا کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا کہ شاید انڈین سپریم کورٹ جو ہے کچھ نظر ثانی نہیں کرے اور یہ جو فیصلہ کیا گیا ہوا ہے یک طرفہ جو ظاہر ہے بھارتی جنتا پارٹی کی ڈومینیٹڈ حکومت کی طرف سے اس کو ختم کرے، تو آپ کا پہلا کیا ریئیکشن تھا اس خبر کے بعد؟ دیکھیں جی، پہلا ریئیکشن تو یہی تھا کہ یہ متوقع تھی، کیونکہ ہندوستانی سپریم کورٹ اگر آپ بابری مسجد کا واقعہ دیکھ لیں وہ انتہا پسند سوچ کا مظاہرہ کرتی رہی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ قانون سے وہ ہندوستان کی حکومت ہے، بالخصوص انتہا پسند حکومت ہے، اس کو جو ہے تحفظ دیتی رہی ہے قانونی طور پہ۔ اور آج جو فیصلہ انہوں نے کیا ہے وہ دراصل انہوں نے 5 اگست 2019 کے فیصلے کی تشریح کی ہے اور اس تشریح کے مطابق انہوں نے یہ کہا ہے کہ آرٹیکل 370 جو ہے اس کو انہوں نے ڈی آپریشنلائز کیا ہے لیکن ایبروگیٹ نہیں کیا، اور اس کے بعد ساتھ ساتھ انہوں نے جو آرٹیکل 35A تھا جس کے تحت داخلی خود مختاری تھی کشمیریوں کے پاس، اس کو ختم کر کے ہندوستانی جو صدر ہیں انہوں نے آرٹیکل 1 اور 2 استعمال کیا اور مقبوضہ کشمیر کو ہندوستان کے اندر غیر قانونی طور پہ ضم کیا۔ تو اس طرح سے آپ ایک طرح سے کہہ سکتے ہیں کہ یہ پہلی مثال ہے دنیا میں، شاید یہودی انتہا پسند سوچ کے بعد یا نازی جرمنی کے بعد، جہاں قانونی دہشت گردی پارلیمان کے ذریعے کسی بھی جو ہے ایک خاص نسل اور خاص فرقے اور ایک خاص علاقے کے لوگوں کے لیے استعمال کیے گئے۔ تو اس وقت جو افسوس کی بات یہ ہے کہ اس وقت بین الاقوامی دنیا جو بالخصوص اقوام متحدہ اور جو باقی تمام انٹرنیشنل آرگنائزیشنز ہیں جو پابند ہیں کہ کشمیریوں کی حق خود ارادیت کے لیے، ان کے تحفظ کے لیے وہ آواز اٹھائیں، ان سب نے اس کے اوپر نہ آواز اٹھائی اور نہ ہی کوئی واضح آپ کو ان کی طرف سے احتجاج نظر آیا۔ اچھا ڈاکٹر صاحبہ، جب یہ فیصلہ آیا ہے، ظاہر ہے انڈین سپریم کورٹ ہے، اس کو کیا کوئی جو انٹرنیشنل کورٹ کے اندر چیلنج کیا جا سکتا ہے کسی سطح کے اوپر جو کنسرن پٹیشنرز ہیں، یا پھر ظاہر ہے اٹ از اے ڈن ڈیل سمجھا جائے کہ بس ختم ہو گیا سارے کا سارا معاملہ؟ ڈن ڈیل تو نہیں ہے، کیونکہ ظاہر ہے اس میں مقبوضہ کشمیر میں جو دوسرے فریق ہے وہ پاکستان ہے، ریاست پاکستان ہے، اور تیسرے جو فریق ہیں اس کے اندر جو ہے وہ کشمیر بذات خود ہے۔ اس فیصلے کے ذریعے ہندوستان نے در حقیقت جو کشمیریوں کی شناخت ہے اس کو ہمیشہ کے لیے ختم کیا، اور ان کو یہ کہا ہے کہ اگر وہ کشمیر میں مقبوضہ کشمیر میں رہنا چاہتے ہیں ان کو ہندوستانی شہریت اختیار کرنی ہوگی، اور اگر وہ ہندوستانی شہریت اختیار نہیں کرتے تو پھر ان کو ڈیٹینشن سینٹرز میں یا قبت خانہ میں ڈالا جائے گا۔ دوسرا جو فریق ہے وہ پاکستان ہے۔ ظاہر ہے ہمارا مقبوضہ کشمیر پہ اتنا ہی کلیم ہے جتنا کہ شاید تقسیم ہند کے اوپر پاکستان کا پاکستانی علاقوں کے اوپر تھا۔ تو اس لحاظ سے جو دوسری چیز ہمارے حق میں جاتی ہے وہ یہ ہے کہ اقوام متحدہ میں جتنی بھی 17 یا 18 جو ریزولوشنز پاس ہوئی ہیں وہ ریزولوشنز جو ہیں اس بات کے اوپر واضح ہیں کہ اگر کوئی بھی زمینی یا قانونی یا کسی بھی قسم کی کوئی عسکری تبدیلی آتی ہے کشمیریوں کے حقوق کے نقطہ نظر سے اور ان کے حق خود ارادیت کے نقطہ نظر سے، تو اقوام متحدہ از خود بھی انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جا سکتے ہیں اور ہم بھی انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جا سکتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحبہ یہ بتائیے گا کہ اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ آئندہ ہندوستان کے کیا جو ہے وہ مکروہ عزائم ہیں جو کشمیر کے حوالے سے، کیونکہ دیکھیں انہوں نے خود مختاری تو ختم کر دی نا اب کشمیر کی، اور ان کا جو سپریم کورٹ ہے اس کی جانب سے بھی اب دیکھیں کہ یہ تو پہلی مرتبہ ایسا فیصلہ نہیں دیا، ہمیشہ جو ہندوستان کی جو سپریم کورٹ ہے
اس نے آئین اور قانون کو جو ہے پس پش ڈالकर ہمیشہ اپنی حکومت کے مفادات کے اوپر جو ہے انہوں نے لبیک کہا ہے اور اسی سے متعلق انہوں نے ہمیشہ فیصلے دیے ہیں، چاہے بابری مسجد کا ہو جائے، چاہے وہ اتر پردیش والے جو حملے تھے اس کے حوالے سے دیکھ لیں، تو کون سا فیصلہ ان کا آئین اور قانون کے مطابق آج تک